سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم ربنا لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدًا عبده ورسوله، صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه صلاة وسلاما دائمين إلى يوم القيامة. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم افتح علينا بالحق وأنت خير الفاتحين. يوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، وأن أعمل صالحا ترضاه، وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل لي وزيرا من أهلي. آمين يا رب العالمين، بجاه الرحمة للعالمين، صلى الله عليه وآله وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. محترم ناظرین و سامعین کرام، آج انشاءاللہ تعالی ہم آغاز کر رہے ہیں الحمدللہ اپنے تدبر قرآن کی کلاس ہے، اور آیت نمبر 117 ہے، 117 سے الحمدللہ اس مبارک آیت کے الحمدللہ روٹ ورڈ الحمدللہ ہم بیان کر چکے ہیں. اسی طریقے سے الحمدللہ اس کا عربک انیلیسز بھی کیا جا چکا ہے، اس کی تدبر قرآن بھی الحمدللہ ہم آدھے مبارک حصے کے کر دیے ہیں. ابھی ہم یہاں بتایا تھا آپ کو کہ انشاءاللہ آج امر کا مسئلہ حل کر دیں گے آپ کے لیے. تو کہتے ہیں امر کا مطلب حکم حکم حکم، وہ مسئلہ انشاءاللہ آج انشاءاللہ حل ہو جائے گا آپ کے لیے. دیکھیں فرمایا: وَإِذَا، اور جب، قضا امرن، جب اللہ تعالی فیصلہ فرماتے امرن، بتایا کسی معاملے کا. دینا صاحب یہاں امر کا مطلب معاملہ ہے، ٹھیک. تو اب یہاں سوال اٹھنا ہے میرے محترم، اس کا روٹ ہم نے بتایا امرا، ہے نا صاحب؟ یہاں تو کوئی نہیں کہتا امر کا مطلب حکم تو نہیں ہے نا، ادھر معاملہ ہی ہے نا صاحب. اور آپ کو آیات بتا دی الحمدللہ امر کی، جہاں جہاں آیت آتی ہیں، سورہ النساء کی آیتیں بتا دی الحمدللہ، آپ پچھلا لیکچر سن سکتے ہیں. اچھا، اب امر کا مطلب کیا ہے؟ امر الشیعہ، امر کا میرے محترم عربی لغت میں امر کا ایک میننگ یہ ہے کثر الشیع، اس چیز میں اضافہ فرمانا. جی، جب عربی میں کہا جاتا ہے امر القوم یعنی کثرہم، قوم کو زیادہ کر دیا. جی، امرت القوم، امرت القوم، امرت القوم یعنی کثرتہم، میں نے ان میں اضافہ کر دیا. تو امر کا مطلب کثرت کے میننگ میں بھی آتا ہے میرے محترم، عربی لغت میں آپ دیکھ سکتے ہیں الحمدللہ. مگر علمیہ یہی رہا ہے نا میرے محترم؟ جی جی، علمیہ یہی رہا ہے. اس طرح ہمیشہ آپ سے کہتا ہوں خمرہ کا مطلب، خمرہ کا مطلب مکس کرنا ہے میرے محترم. جی، خمرہ کا مطلب مکس کرنا ہے،
अब उसको खमर पे ले गए, उसको वाइन बना दिया, चलिए साहब वाइन बना दिया। मगर कमाल ये है देखिए साहब, उन्होंने इंसानों ने शराब को वाइन को नाम दे दिया खमर का। साहब कुछ और कह लीजिए ना, कुछ और कह लीजिए। अगर आपने वाइन पीनी है और वाइन आप पसंद करते हैं, तो अगर आपने वाइन बनानी है तो उसको कोई और नाम दे दीजिए। आप उसको खमर क्यों कह रहे हैं, उसको आप कुरानी नाम क्यों दे रहे हैं? फिर रिवायतें बना ली कि नहीं साहब शराब वहां भी मिलेगी। सूरह मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आता है ना, वअनहारुम मिन खमरिन लज़्ज़तिन लिश्शारिबीन। हालांकि वहां नहरें हैं खमर की, नहीं साहब वहां मिक्स मिक्स है, पानी मिक्स होता है काफूर से। जी जो कुरान आ गया तफसीरुल कुरान बिल कुरान, मगर वहां भी कहते हैं शराब। अच्छा साहब फिर हम उनसे पूछते कि साहब यहां भी शराब वहां भी शराब? कहने नहीं, बस फर्क ये कि दुनिया की शराब आपको बाकायदा बेहोश कर देती है जी, मगर आखिरत की शराब आपको बेहोश नहीं करेगी। व्हाट नॉनसेंस मेरे मोहतरम, ये मेहनत की है इंसानों ने जी मेरे मोहतरम। जैसे दरबा का मतलब आपको बताया, देख लीजिए आप दरबा का, आप मुफ्ती आजम शेख गूगल से देख लीजिए, दरबा के 10 मीनिंग हैं, एक नहीं है 10। उन 10 में कहीं भी नहीं है बीट, मारना कहीं भी नहीं है, देख लीजिए आप, जरूर देखा करें मेरे मोहतरम। जी जी को आप मेरी बात का यकीन मत किया करें, आप भी खुद देखें ताकि आपको इत्मीनान कल्ब हो। जी जी मैं भी इंसान हूँ, मेरे भी कुछ मफादात हो सकते हैं यकीनन, मैं भी बातों को बदल सकता हूँ, इंसान हूँ फरिश्ता तो नहीं। इसीलिए आप जरूर खुद चेक करो, आप तो आसान हो गए ना सर, अल्हम्दुलिल्लाह मुफ्ती आजम शेख गूगल ने सलामत रहे सब आसान कर दी। देख ले, लिख लीजिए दाराबा दादराबा, इसकी मीनिंग उठा के देख लीजिए। अगर कहीं मिल जाए बीट, मारना कहीं नहीं है मेरे मोहतरम। ओरिजिनली दरबा का मतलब है हरकत देना, जी हरकत देना। अब उसको मारने पे हम कैसे ले गए, हम उसको ले गए, ये हमारा कमाल था, रिवायतें बना ली माशाल्लाह जी। तो ये इंसान ने यूं किया है, इसीलिए आप घबराइए नहीं मेरे मोहतरम। तो अमरा के एक मीनिंग है माना हमने, मगर एक मीनिंग क्या है, कसरा कसरत करना, इजाफा कर देना कौम में। अच्छा अब आप देखिए, अब इसकी दलील अमरा का मतलब ये है। आइए हम सूरे अल इसरा की तरफ चलते हैं मेरे मोहतरम, सूरह नंबर 17 है, ठीक है साहब। आइए सूरह नंबर 17 की तरफ आते हैं और यहाँ देखिए आयत नंबर 16 है, 16 मसला हल हो जाएगा इंशाअल्लाह। फरमाया वَإِذَا أَرَدْنَا أَن نُهْلِكَ قَرْيَةً, और जब हम इरादा फरमाते हैं अल्लाह ताला अन के नुहलिका हलाक कर दें, करियतन किसी बस्ती को, अमरना मुतरफीहा, हम हुक्म देते हैं उनमें जो खुशहाल लोग हैं, फसकूफीहा उसमें फिर वो फसाद और करप्शन पैदा कर, अल्लाह ताला करप्शन के हुक्म देंगे। और फरमाई अल्लाह ताला करप्शन का हुक्म देंगे, अऊज़ु बिल्लाह। देखे साहब आप सब लिखते हैं, हमने अल्लाह हुक्म देते हैं उनके खुशहाल लोगों को कि आप खूब फसाद करिए, खूब जुल्म करिए, खूब आप ज़ियातियां करिए, ये है ना फिस्क का मतलब, अलल एलान गुनाह करना। तो क्या अल्लाह ताला, मगर जिस तरीके से अभी ये मुबारक महीना सफ़र का चल रहा है, हमारे मुसलमानों का अकीदा है कि बलाओं का महीना है माज़ अल्लाह। अल्लाह ताला इस मुबारक महीने में, अल्लाह ताला इस मुबारक महीने में बलाएं नाजिल करते हैं। ये देखिए आप कुरान नहीं पढ़ते, अल्लाह अर्रहमान अर्रहीम, सरापा मोहब्बत फरमाने वाले, मुस्तकिल प्यार फरमाने वाले, ये नज़र नहीं आता कुरान जो नहीं, रिवायतें बना ली साहब। इसीलिए इस मुबारक महीने में
کوئی خوشی کا کوئی خوشی کی محفل نہیں کی جائے گی. نہیں. اور یہ برملا کہتے اس مبارک مہینے میں, یہ تو معاذ اللہ معاذ وہ کہتے کہ منحوس مہینہ ہے, معاذ اللہ, ہم ہمارے نزدیک مبارک مہینہ ہے, تمام مبارک مہینے ہیں, اللہ کا ہر دن بابرکت ہے, خیر کا باعث ہے, مگر یہ غلط بات زبان عام ہے. بتا دیے اس منحوس مہینے میں کوئی بھی کام کرو گے وہ منحوس ہوگا, برباد ہو جائے گا. ہے لوگوں کا عقیدہ ہے, تو کیا صحیح ہے مان لیا جائے؟ تو مسئلہ یہی ہے میرے محترم. تو یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ برائی کا حکم دے گی کہ خوب کرپشن کرو, کرپٹ کرو, اور معاذ اللہ قتل و غارت گری کرو, فساد فی الارض کرو, اللہ حکم دیں گے. تو امرنا کا مطلب کیا ہوگا, ہم زیادہ کر دیتے ہیں, زیادہ کر دیتے ہیں خوشحال لوگوں کو, وہ اپنے مرضی سے فسق کرتے ہیں, اللہ کے حکم سے نہیں. نا اللہ تعالی زیادہ کر دیتے ہیں خوشحال لوگوں کو, تو صاحب ان کو تو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے تھا, مگر ال کی بات ہو جاتی ہے. دیکھا آپ نے. اچھا یہاں آتے ہیں مبارک آیت کی طرف, وَإِذَا قَضَى أَمْرًا, یہاں جب اللہ تعالیٰ کسی معاملے کا فیصلہ فرماتے ہیں, ٹھیک ہے معاملہ لیں گے, تو آپ کو بس یہ ثابت کرنا تھا کہ امرا کا ایک مطلب میرے محترم کیا ہے. امرا کا ایک مطلب ہے میرے محترم الحمدللہ کیا ہے, کثرت کرنا. اسی طریقے سے آپ کو بار بار بتایا میرے محترم, جی قتل کا مطلب کیا ہے دیکھ لیجیے. اچھا حرب جنگ, جی بٹل, اعوذ باللہ, اس کا روٹ ورڈ بھی دیکھ لیجیے, ہا را با, ہا را اور با, حرب. حرب کا مطلب کیا ہے میرے محترم, کرف کرنا, کسی بھی چیز کو کرف کر دینا, موڑ دینا, یہ ہے حرب کا مطلب. تو صاحب یہ جنگ کیسے ہو گئی, بنا دیا گیا زبردستی, بیکوز روایات سے جو ثابت کرنا تھا کہ ہمارے دین میں جنگ کے علاوہ قتل و غارت گلی کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. دیکھ لیجئے, ضرور دیکھیے. میں نے وعدہ کیا تھا کچھ لوگوں سے, انشاءاللہ میں آپ کو کتاب دوں گا ڈکشنری کی, انشاءاللہ بے فکر رہیے جی, مگر آپ بھی چیک کر سکتے ہیں, بہرحال سب موجود ہے, دیکھ لیجیے. اسی میرے محترم جب اللہ تعالیٰ کسی معاملے کا فیصلہ فرماتے ہیں, فَإِنَّمَا, تو صرف اس سے کہتے ہیں, يَقُولُ لَهُ, اس کے بارے میں فرماتے ہیں, کن, ہو جا, فَيَكُون, تو وہ ہو جاتا ہے. بتایا تھا آپ کو میرے محترم الحمدللہ یہ کیا ہے, اللہ تعالیٰ کے فیصلے ہوتے ہیں نا. بتایا آپ کو سورہ القمر, وَمَا أَمْرُنَا إِلَّا وَاحِدَةٌ كَلَمْحٍ بِالْبَصَرِ, جتنی جلدی پلک جھپکتا ہے اس سے بھی جلدی اللہ تعالیٰ کے فیصلے ہوتے ہیں. یہ کیوں کہا جا رہا, ہم اطمینان دلانے کے لیے کہ حق غالب ہو کے رہے گا. اگر آپ حق پہ ہیں, اگر آپ سچ پر ہیں, تو مطمئن رہیے غالب ہو کے رہے گا حق میرے محترم جی. فائنل راؤنڈ حق کے ہی فیور میں ہوگا الحمدللہ, مگر وہاں بھی اللہ تعالیٰ نے کنڈیشن لگا دی, ہمیں صبر دینے کی تعلیم دی جا رہی کہ صبر کریے صاحب بس جی. حق جو ہے اور اللہ تعالیٰ کے فیصلے آپ کی مرضی کے مطابق نہیں ہوں گے, جب آپ چاہیں. نہیں صاحب, انسانوں کی چاہت کا کوئی تعلق نہیں, یہ تمام فیصلے اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہیں. آئیے بتا دیتا ہوں آیت نمبر, الحمدللہ سورہ الطلاق کی طرف آئیے, سورہ نمبر 56, اور دیکھیں میرے محترم فرمایا, یہ دیکھیں, وَمَن يَتَوَكَّلْ, آیت نمبر 3 ہے, وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. پہلے دیکھیں بیس بنایا جا رہا ہے, اور جو اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرتا ہے تو بس. یہ دیکھیں شرطیہ جملہ ہے, من, جو, شرطیہ جملہ ہے, اور آپ کو بتایا بارہا
شرطی یا جملے کا مقصد کیا ہے؟ جواب شرط کو فوکس کرنا ہے. جی شرط کو نہیں جواب شرط کو. تو جواب شرط کیا ہے؟ فہو حسبہ, بس اللہ تعالیٰ اس کے لیے کافی ہو جاتے ہیں. انف اللہ تعالیٰ انف فور ہم ہو گیا صاحب. ومن يتوکل علی اللہ فہو حسبہ, اللہ تعالیٰ بھی جو بھروسہ کرے گا اللہ اس کے لیے کافی ہو جائیں گے. خلاص بریفنگ دی, بیس بنا دی, مگر آگے فرمایا ان اللہ بالغ امره, یہ دیکھ ان اللہ, بے شک اللہ تعالی بالغ امره, پورا کر کے رہیں گے اپنا فیصلہ. اللہ تعالی کا جو فیصلہ ہے, اللہ تعالی نے جو حق کے بارے میں کہا کہ ہم حق کو غالب کر کے رہیں گے, سچائی غالب آئے گی, صداقت آئے گی غالب, فرما یہ اللہ تعالیٰ کا اٹل فیصلہ ہے. مگر آگے کیا فرمایا؟ قد جعل اللہ لکل شیء قدرا, یقیناً اللہ تعالیٰ نے ہر معاملے کے لیے ایک وقت مقرر کر رکھا ہے جس کا علم اللہ کے علاوہ کسی کو نہیں. شیطان بس زن کراتا ہے کہ کیا کیا آپ کے رب نے بھائی, کہاں حق غالب ہوگا دیکھ لیجیے سر, کہاں صداقت کہاں سچ غالب ہوگا دیکھ لیجیے, یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے, رہے نہیں سر. اللہ سے بد زن کرتا ہے شیطان, مگر اگر قرآن پڑھتے تو انتظار کریں گے, ختم, ہم انتظار کر رہے ہیں سر, صبر خلاص. جب اللہ نے وعدہ فرما دیا وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, پہلا فیصلہ. دوسرا فیصلہ ان اللہ بالغ امره, بے شک اللہ تعالی اپنا فیصلہ کر دکھائیں گے, اللہ تعالی کا فیصلہ واقع ہو کے رہے گا. یہ دو باتیں آ گئی نا کافی صاحب میرے لیے, خلاص. آگے فرمانا مگر ایک وقت مقررہ ہے, اس وقت مقررہ کو انسان نہیں مانتا, وہ کہتا ہے کہ نہیں سر حق کا فیصلہ میری فیور میں جو ڈیسیجن آنا ہے وہ ابھی ابھی آئے, ابھی کی ابھی, تب اللہ تعالیٰ اچھے ہیں, ورنہ اللہ تعالیٰ معاذ اللہ نا. پھر میں نہیں مانتا ایسے اللہ کو جو اپنی مرضی کے فیصلے کر رہا ہے. ہر کوئی چاہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی مرضی کے مطابق فیصلے کرے, اگر نہیں ہوتے اس کے مرضی کے مطابق تو اللہ تعالیٰ سے بدزن, اللہ تعالیٰ سے لا تعلق, ایک چیز بن جائیں گے صاحب, ارے بھائی کیا کر رہے ہیں آپ کیوں, مگر یہ ہوتا رہا. بات واضح ہو گئی؟ چلیے قرآن کھولی پلیز, شروع کرتے ہیں روٹ ورڈ بسم اللہ. قال اس کا ہے قوالا, لا يعلمون, يعلمون علما, اور یہ دیکھیے یہ بھی اچھا آ جائے گا باپ کے لیے, یکلمنا کلاما, کلاما تأتینا, اتا اتایا, اتایا ہے. اور یہ دیکھیے آیت لے چکے ہم پہلے, آیا یا لے چکے ہیں, اس کو ریپیٹ نہیں کریں گے, مانن سخ من آیتن لے چکے ہیں نشانی, ٹھیک. کذالک قال پھر آ گیا قوالا من قبلہم, یہ آ گیا قابالا اور مثلا, یہ بھی ہم لے چکے ہیں, ما سالا پھر قولہم قوالا تشابہت, یہ ہے شابہا, شابہا یہ نیا ہے, شاہ نے شاید لیا تھا وہاں شروع میں, وہ تو بھی متشابہا جی شروع میں, بارہا شابہا پھر قلوبہم بھی لے چکے ہیں, قالا با قد بینا, یہ دیکھیے بانا یبینو, یہ بھی لے چکے ہیں, یہ ہے با یا نا, با یا نا الآیات, دوبارہ آ گیا, جمع کا صیغہ ہے, مفرد ہے, آیتون,
is corroded, قومن کروٹوٹ لے چکی ہم پہلے بہرحال قام یقوم تو یہ ہو گیا قا و ما قا و ما ٹھیک اور پھر یوقنون ہاں و قانا و قانا بتائیں گے اس کا مطلب انشاءاللہ. لوٹوٹ الحمدللہ لے لیے, زیادہ تر ریپیٹ ہوں گے الحمدللہ, بالکل ہم ماشاء اللہ بڑھ رہے ہیں الحمدللہ کے فضل و کرم اور احسان سے. الحمدللہ ہم 118 کی آیت پہ پہنچے ہیں الحمدللہ الحمدللہ. اچھا صاحب, اب ہم اس کا عربک انالیسس کر لیتے ہیں خیر کے ساتھ. بہت پیاری عظیم آیت آ رہی ہے ماشاء اللہ. فرمایا واو استعناف. قال فعل ماض مبنی علی الفتح الذین اسم موصول مبنی علی الفتح فی محل رفع فاعل. ٹھیک ہے, یہ ہو گیا فعل فاعل. طيب لا حرف نافية, لا النافية, لا النافية ہے. ٹھیک, يعلمون فعل مضارع مرفوع بثبوت النون لأنه من الأفعال الخمسة والواو ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. دوسرا جملہ ہو گیا, دیکھیے جملے آپس میں ہیں مگر جملے میں بعض ویسے ہوتے واو استئناف نہیں آ رہا میرے محترم, ضروری نہیں ہے. جی آپ کو بتا دیا میرے محترم, جملہ فعلیہ کے دو حصے ہیں فعل و فاعل اور قال فعل لازم ہے, یہ بھی آپ کو بتا دیا. اتمین اکتفا کرتا ہے اپنے فاعل سے, ہو گئے الذین فاعل خلاص, مفعول بھی کی ضرورت نہیں ہے, تو جملہ مکمل ہو گیا الحمدللہ. جملہ فعلیہ فعل و فاعل یہ جملہ ہے. جملہ اسمیہ کے دو جز سیم کیا ہیں, مبتدا اور خبر خلاص. یقیناً لا یعلمون یہ دوسرا جملہ شروع ہو گیا, فعل آ گیا یعلمون یہ بھی دیکھیں. جی علم بفعل لازم ہے میرے محترم, اسی نے واو آ گیا فاعل, یہ دوسرا جملہ ہو گیا. تبھی تو میرے محترم جملہ فعلیہ کو جملہ اسمیہ کو جاننا ضروری ہے. اعراب اور عربی لغت میرے محترم جی وہ مفہوم کو بہتر سمجھنے کے لیے مددگار ثابت ہوتے ہیں. جی اگر عربی زبان آپ کو نہیں آتی تو یقیناً پھر ترجمہ تو کوئی بھی کر سکتا ہے. آج تو کہتے ہیں کہ عربی مت پڑھیے, بس ہم نے جو ترجمہ پڑھا ہے وہ لکھیے وہ پڑھیے. سب یہ کہتے ہیں نا کہ عربی مت پڑھیے, آپ کو قرآن کا ترجمہ پڑھنا ہے نا, ہمارے استاذ نے لکھا ہے وہ پڑھ لیجیے ختم. نہ خود عربی سیکھنی ہوگی میرے محترم. اب آ گیا لولا, ہاں یہ لولا میرے محترم اس کو ہم کہتے ہیں حرف تحضیض و ترغیب. ٹھیک ہے, لولا کا بتائیں گے آپ کو, حرف تحضیض ہے, اس کی کچھ ڈیٹیل بتاؤں گا جب انشاءاللہ ہم تدبر کی طرف آئیں گے, کچھ آیتیں ہی بتائیں گے آپ. ٹھیک, یکلم فعل مضارع مرفوع بالضمة الظاهرة على آخره ونا
ضمير متصل مبني على السكون في محل نصب مفعول به مقدم الله فاعل مرفوع فاعل مؤخر الله فاعل مؤخر مرفوع بالضمة الظاهرة على آخره ٹھیک او الحمد لله حرف عطف تأتي فعل مضارع فعل مضارع معطوف على يكلم والمعطوف على المرفوع مرفوع ٹھیک تأتي یہ معطوف على يكلم والمعطوف على المرفوع مرفوع ہو گیا مگر اب وضاحت لکھ دیجئے و الضمة مقدرة على الياء اصل میں تأتي يو والضمة یعنی آپ کو کہہ سکتے ہیں پیش کہاں ہے آپ تو کہہ رہے ہیں یہاں یکلمو ہے تو تأتیو ہونا آئی چاہیے بالکل تأتیو آنا چاہیے تھا تو ہم پہلے کہیں گے یہ معطوف ہے ضم پر پھر کہیں گے والضمة مقدرة على الياء منع من ظهورها الثقل نہیں ظاہر ہو سکا بھاری پن کی وجہ سے آپ کیسے پڑھے گے او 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 تأتیونا تأتیو یہ بھاری ہے ادائی اس لیے یا کا پیش سپوز کر دیا مقدر کر دیا گیا ٹھیک ہے بے شمار مثالیں دی ہیں نا اب آپ غور فرمائیے اللہ تعالی ہماری زبان کی ڈیفیکلٹی ہماری نہیں چاہتے زبان کی ڈیفیکلٹی کو اللہ تعالی نے آسان فرما دیا تو کیا تعلیمات ڈیفیکل دیں گے نہیں صاحب یہ تمام مشکل اور ڈیفیکل اور سختیوں کے دین روایات سے بنایا گیا قرآن سے نہیں جی قرآن سے نہیں ہرگز نہیں الفاظوں کو بدل دیا گیا حربن کا مطلب بدل دیا ضرب کا مطلب بدل دیا قتل کا مطلب بدل دیا اللہ اکبر یس جہد کا مطلب بدل دیا اعوذ باللہ لا الہ الا اللہ وہی اپنی خونی تھیوری ثابت کرنے کے لیے پورے دین کو ہمارا ہم مسلمانوں کو خون ریزی کرنے پہ آمادہ کرنے کے لیے سب بدل دیا تبھی تو کہتے عربی مت پڑھیے جی ابھی پڑھیں گے تو آپ کا دماغ کھلے گا جب آپ ضربہ کا مطلب دیکھیں گے قتلہ کا مطلب حربہ کا مطلب تو پھر آپ کے سامنے بات آئے گی امرہ کا مطلب جب آپ پڑھیں گے بر تو میرے محترم یہ آ گیا تأتی ٹھیک اور وہی چیز ونا ضمیر متصل مبنی علی السکون فی محل نصب مفعول به مقدم آية فاعل مؤخر مرفوع بالضمة الظاهرة على آخره تقديم تأخير هو كذلك ومكمل هو جملة ك حرف جر ذلك اسم مجرور بالكاف جي واو كذلك اسم إشارة كذلك اسم إشارة للبعيد مبني على الفتح في محل جر مجرور في محل جر مجرور
كا حرف جر مبني على الفتح، ذلك اسم إشارة مبني على الفتح في محل جر مجرور، والجار والمجرور في محل رفع خبر مقدم. خبر مقدم. قال أجين، قال فعل ماض مبني على الفتح، الذين اسم موصول مبني على الفتح في محل رفع فاعل، من حرف جر مبني على السكون، قبلي ظرف زمان، ظرف زمان مجرور بالكسرة الظاهرة على آخره، وهم ضمير متصل مبني على السكون في محل جر معمول الظرف، في محل جر معمول الظرف، والجار والظرف، والجار والمجرور في محل نصب مفعول به أول. كيكسة مفعول به أول. مثل ظرف شبيه بالظرف مبني على الفتح، شبيه بالظرف مبني على الفتح وهو مفعول به ثانيا، مفعول به ثانيا، شبيه بالظرف مبني على الفتح وهو مفعول به ثان. قولي مجرور معمول شبيه الظرف. قولي جو ہے یہ شبیہ الظرف کا معمول ہے، تو معمول شبیہ بالظرف مبنی مجرور بالکسرة الظاہرة على آخره وهو مضاف. ہم ضمیر متصل مبنی على السکون في محل جر مضاف إليه. اب کہیں گے وجملة قال الذين، وجملة قال الذين في محل رفع مبتدأ مؤخر. مبتدأ مؤخر کے خانے میں آ رہا ہے، پورا جملہ فعلی ٹھیک ہے. اچھا تشابهت فعل ماض مبني على الفتح لاتصاله بتاء التأنيث. تشابه يديك، فعل ماض مبني على الفتح لاتصاله بتاء التأنيث. قلوب فاعل مرفوع بالضمة الظاهرة على آخره وهو مضاف. هم ضمير متصل مبني على السكون في محل جر مضاف إليه. قد حرف تحقيق يدي، لولا كانت حرف تحديد وترغيب، يعني كسي كام كو كرنا
بتائیں گے آپ کو لولک ایک سے زیادہ میننگ ہیں قرآن سے ثابت کریں گے انشاءاللہ، فکر رہیے، رک جائیں گے. اچھا، مگر قد ایک ہی ہے، قد حرف تحقیق، ڈیفینٹ، شورلی، یقیناً، قد حرف تحقیق. بینا، یہ دیکھے، بینا، بینا فعل ماض مبنی علی الفتح. جی، اصل میں یہ میرے محترم یہ ہے، بینا اصل میں یہ ہے مبنی علی السکون ہے. جی، جیسے آپ کہتے ہیں نا ذہب نا، مگر مشدد کی وجہ سے لگ رہا ہے آپ کو زبر ہے، زبر نہیں ہے. ہاں، بین، یہ دیکھیں بین پہلے نو پہ جزم ہے، تو ہم اوریجنل اٹھائیں گے، بین فعل ماض مبنی علی السکون لاتصال ہی بنا، وہ دونا آگئے نا، لاتصال ہی بنا، ونا ضمیر متصل مبنی علی السکون فی محل رفع فاعل، یعنی اللہ، ہم. جی، تو لکھ لیجیے، نا، نا ضمیر متصل مبنی علی السکون فی محل رفع فاعل، یعنی اللہ. الآیات، کلیئر ہے؟ الآیات مفعول به منصوب بالکسرۃ لأنه جمع مؤنث سالم. ٹھیک ہے سر؟ لقوم، لی حرف جر مبنی على الكسر، قوم مجرور بلی وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره والجار والمجرور في محل نصب مفعول به ثان. يوقنون فعل مضارع مرفوع بثبوت النون لأنه من الأفعال الخمسة والواو ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل والجملة الفعلية يوقنون. جي، والجملة الفعلية في محل نصب مفعول به ثالث، یہ تیسرا مفعول به ہے. الحمدللہ یہ عربک انالیسز اس کا مکمل ہوا. آئیے شروع کرتے ہیں تدبر قرآن. اللہ اکبر. جی، اور آغاز سے ہی جو ہمیشہ کہتے ہیں، کتنی دفعہ الحمدللہ یہ قرآن میں آپ لکھتے چلے جائیے، پلیز دیکھیں. فرمایا وقال الذین، اور کہا ان لوگوں نے، جنہوں نے کہا، یہ دیکھیں، آل الذین، وہ دیکھیں الذین، جو کون ہے صاحب یہ جو، لا يعلمون، جو جانتے نہیں ہیں، نہیں کہا جو جہنمی ہیں، واجب الجہنم ہیں، دوزخی ہیں. قرآن کا اسلوب سمجھنا ہے میرے محترم. کاش آج گنار کے بارے میں کوئی یوں بات کرے گا، نہیں صاحب، ہرگز نہیں، کیا بات کر رہے ہیں، ڈینائر ہیں، دوزخی ہیں، قتل کریے سب کو. ادب قرآن، قرآن پڑھنے نہیں دیا میرے محترم. یاد رکھیے، کتاب الہی گفتگو ادب کی کتاب ہے، یقین مان لیجئے. جی، ادب گفتگو سکھایا جا رہا ہے. کیوں؟ یہی اخلاقیات، یہی مینرز ہیں.
اگر آپ ادب گفتگو نہیں سیکھیے گا تو لوگ آپ کی گفتگو سنیں گے کیوں؟ کون ہیں آپ؟ پیسہ پھینکیں گے ان کے لیے کب تک؟ ایک دن آئے گا وہ قدم، مگر یہ تو غیر اخلاقی بات ہے نا۔ تو اسی نے قرآن کریم نے بار بار تعلیم دی ادب گفتگو۔ بتایا نا آپ کو، انشاءاللہ حل لے چکے ہیں ہم، جب فرمایا وقولوا للناس حسنا۔ اللہ اکبر، یہ دیکھیں وقولوا، یہ دیکھیں الحمد للہ آیت نمبر 83 پڑھ لیجیے بار بار۔ وقولوا، اور لوگوں سے گفتگو کیجئے حسنا، شگفتگی کے ساتھ، ادب کے ساتھ، قرآن کی تعلیم ہے۔ کون کر رہا ہے شگفتگی سے گفتگو؟ غیروں کو تو چھوڑی، اپنی اولاد کے ساتھ کون شگفتگی سے بات کرتا ہے؟ رفیق حیات کے ساتھ کون گفتگو کرتا ہے شگفتگی کے ساتھ؟ چھوٹ بیچارے ڈینائرز کو تو چھوڑیے، نان ڈسبلیور کو تو چھوڑیے، وہ تو بیچارے، جبکہ قرآن کا حکم عام ہے وقولوا للناس فار آل مین کائنڈ۔ کون عمل کر رہا ہے قرآن پہ؟ میرے محترم روایات پہ عمل کرتے ہیں، کہتے ہیں نا سب روایات میں آیا، کافروں کو تو دبائیے، روایات بنا لی ریل کہ اگر کوئی بیچارہ ڈینائر سامنے سے آ رہا ہے اور پتلی گلی ہے، یہ تعلیم ہے، یہ دادگیری اور یہ وائلنس اور یہ اسلوب ہے ہمارے دین کا، کہ کہتے ہیں کہ صاحب آپ اس کو تنگ کر دیجئے تاکہ وہ بیچارہ دیوار سے لگ کر جائے، آپ سے تا کے کھڑے ہو جائیے۔ یہ دین ہے، یہ بخاری شریف کی روایت ہے، پڑھ لیجیے، یہ دین ہے۔ یہ یوں دین پھیلے گا میرے محترم، سینہ تان کے دادگیری دکھاؤ اس کو تاکہ بیچارہ وہ کافر دیوار سے لگ کے جائے۔ بہرحال ان لوگوں نے ہم کو دیوار سے لگا دیا، جی پوری امت مسلمہ دیوار پہ لگی ہوئی ہے، رسوا ہے میرے محترم، اور رہے گی تا قیامت جب تک قرآن پہ عمل نہیں کریں گے میرے محترم۔ وہ کوئی کرنے نہیں دے گا، بے فکر رہیے، نا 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 نا، بیکوز قرآن پہ عمل کرنے سے آخرت بہتر ہوگی، دنیا میں کچھ نہیں ملے گا۔ بتا دیا آپ کو، روایات میں ہے نوٹ اور ووٹ، روایات کے ذریعے سے ہر کوئی ثابت کرتا ہے، جس کو ووٹ چاہیے یا نوٹ وہ روایات کو لے کے آئے گا، قرآن میں نہیں ہے۔ قرآن میں نہ ووٹ کا مطالبہ ہے نہ نوٹ کا مطالبہ ہے، اپنے آپ کو بہتر کیجئے، بس نہیں ہو سکتا۔ اعوذ باللہ، اعوذ باللہ، یہ دیکھیے حسنا شگفتگی کے ساتھ پیش آئیے۔ 83 آئیے، آتے ہیں پھر سورہ الاسراء کی طرف، سورہ نمبر 17 کی طرف پھر آتے ہیں میرے محترم، جی وہاں بھی ایک آیت ہے، اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں۔ ان آیتوں کو ہمیشہ آپ یاد رکھیں بار بار، جی جی، یہ آیت نمبر ہے 53، وہ 83 تھی، یہ 53 ہے۔ 17 فرمایا وَقُلْ لِعِبَادِي یقول التی ہی احسن، قول فرما دیجیے میرے حبیب، میرے آقا سرور کائنات فدا ہو بی و امی و نفسی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان کو فرما دیجیے، میرے بندوں کو فرما دیجیے، یقولو وہ کہیں بات، ہی احسن جو سب سے بہتر ہے، یعنی انتہائی گفتگو اور نرمی کے ساتھ ان سے گفتگو کی۔ یہ قرآن کی تعلیم، فرعون جیسے شخصیت میرے محترم، سورہ نمبر 20 سورہ طہٰ، فرعون جیسے شخصیت کے لیے کیا کہا جا رہا ہے میرے محترم، دیکھ لیتے ہیں، جی فرمایا جا رہا ہے میرے محترم، آیت نمبر 43، اذهب الى فرعون انه طغى،
آپ دونوں جائیے فرعون کی طرف، بے شک وہ سرکش ہو گیا ہے، بس سرکش، دوزخی نہیں فرمایا، جہنمی نہیں فرمایا ہے. ہم تو الحمدللہ اب تو ہم ہر بات پہ تیار ہیں، جہنم یہاں زبان کی نوک پر ہے، جہنم سب کو. فقولا له قول اللین، 44 فرمایا آپ دونوں اس سے قول اللین، نرم گفتگو کیجئے گا اس فرعون جیسی شخصیت کی، نرم گفتگو کی نہیں کہا جا رہا ہے جی. میں بار بار دہراتا ہوں ان باتوں کو، ہو سکتا ہے آپ میں سے کچھ لوگ مائنڈ بھی کریں کہ آپ نے بار بار ان بات کو بتاتے ہیں. صاحب اس لیے بتاتا ہوں بیکوز ہمیں 14 صدی چاہیے، 14 صدی تک دہرائیں گے ہم ان باتوں کو تب جا کر ہم اڈوپ کر سکیں گے جی. 14 صدی، 14 دن نہیں میرے محترم. جن کو لگتا ہے ماشاءاللہ کہ وہ ایک سال میں پورا قرآن کی 2 تفسیر کر لیں گے اور عالم باعمل ہو جائیں گے، وہ مبارک ہو ان کو، مگر اپنے بارے میں تو کہتا ہوں ہمیں 14 صدی چاہیے، 14 صدی. بیکوز جو غلط باتیں رائج کی گئیں 14 صدیوں سے میرے محترم، ان کو مٹانے کے لیے ان کی جگہ قتل و غارت گری کا جو اعوذ باللہ ماحول بنایا گیا، اور جو غلط باتیں، جو روایات کو، گندی روایات کو پرموٹ کیا گیا، ان کو ختم کرنے کے لیے کم سے کم ہمیں 14 صدی چاہیے. 14 دن نہیں، نہ 14 مہینے، نہ 14 سال. اپنے ذہن میں اس بات کو یاد رکھیں، تو گھبرائیں مت کریں، دہرائیں گے تاکہ مجھے بھی عمل کی توفیق ہو میرے محترم. جس چیز کو ہم دہرائیں گے وہ پھر جاتے جاتے بات دہراتے دہراتے کبھی تو دل میں اتر آئے گی انشاءاللہ. ابھی تک تو نہیں اتری نا، آپ دیکھ لیجیے کیا خاندان والے کہہ رہے ہیں میرے بارے میں کہ صاحب یہ صاحب ہیں، کیا نرم گفتگو کرتے ہیں صاحب، کیا ان کی آواز مٹھاس ہے. کہتا ہے کوئی، میرے رفیق حیات نہیں کہتے بارے میرے بارے میں، میری اولاد نہیں کہتے بارے میں کہ آپ اتنا میٹھا بولتے ہیں، آپ اتنے شگفتگی سے بات کرتے ہیں. کہتی ہے میرے اولاد یہ میری رفیق حیات، نہیں صاحب سب اللہ کی پناہ مانگتے ہیں کہ صاحب یہ جو بولتے ہیں انگارے انگارے، آگ آگ نکلتی ان کے منہ سے. یہ ہے درس قرآن بھی اپنی جگہ دے رہا ہوں اور زبان میں انگارے بھی رکھتا ہوں میرے محترم، آگ نکلتی میری زبان سے، بد اخلاقی بد تہذیبی، کہاں شگفتگی ہے. تو قرآن پہ عمل نہیں کر پا رہا نا نا. بار اور بے شمار آتے ہیں واپس، کہا لا یعلمون، دیکھ کسی کا نام بس یہ لا، جو نہیں جانتے. کیا نہیں جانتے؟ اللہ نے تو ان کو بتا دیا. ہاں یہ دیکھیے میرے محترم، یہ کہنا چاہیے تھا نا جنہوں نے جان کر انکار کیا نا صاحب، یہ انگلورنٹ نہیں ہے نا یہ لوگ، نہیں یہ جانتے ہیں بھائی. تب ابھی دیکھے تبھی تو وہ اتنی بڑی بات کہیں گے نا. ابھی آپ سمجھ گئے، یہ ایسے نہیں کہ یہ نہیں جانتے، انگلورنٹ بے علم لوگ نہیں ہیں. بیکوز ابھی جو بات، ابھی جو مطالبہ کریں گے صاحب، اس سے ثابت ہو رہا ہے کہ ان کو سب پتا ہے، اللہ تعالی کے بارے میں پتا ہے، نشانیوں کے بارے میں پتا ہے، سب جانتے ہیں. تو در حقیقت میرے محترم، اللہ تعالی اگر یہاں فرماتے، وہ لوگ کہہ رہے ہیں جو جھٹلا رہے ہیں، الذین یکذبون، جو جھٹلا رہے ہیں، آتا ہے اور آیات میں نا، کذبوا بآیاتنا، ہمیں آیات کو جھٹلاتے ہیں، انکار کرتے ہیں. یہاں نہیں کہا، یہاں نہیں کہا، ہمیں سکھانے کے لیے کہ ہر دفعہ بھائی جملہ ہلکا استعمال کیا جا سکتا ہے نا صاحب. لا یعلمون کا مطلب وہی ہے نا جنہوں نے جاننا نہیں چاہا، یا جو جان کر جھٹلا رہے ہیں، ٹھیک ہے نا صاحب. کوئی
تو پیغام جو ہمیں مل رہا ہے میرے محترم جی کہ ماشاءاللہ لوگوں کو آئینہ دکھانے کی ضرورت نہیں, تو آپ نہیں آئینہ دکھا رہے ہیں ہم لوگوں کو, دشمن آئینہ دکھاتے ہیں میرے محترم. دشمن محبت کرنے والا خیرخواہی آئینہ نہیں دکھاتا, وہ اصلاح کرتا ہے. آپ کے سامنے ہی ہے, ہم جس سے محبت کرتے ہیں کہ ہم اس کا جب اس کو ہم جب کاؤنٹر کرتے ہیں تو کیا ہم ڈیٹیل میں کرتے ہیں؟ ہر کس ایک بات کہہ کے چپ ہو جاتے ہیں نا. اولاد ہے, رفیق حیات ہے, یا محبوب ہے, جو بھی ہے, ہم اس کو تو نہیں ہے. تو یہاں قرآن بتا رہے ہیں کہ صاحب یہاں حقیقتاً یہ جانتے ہیں. تو یہاں اللہ تعالیٰ کا فرما جیسے اور مقام میں آیا, والذین کذبوا بآیاتنا والذین کفروا ڈینائر, اس کہا گیا ہے نا قرآن میں اور مقام. یہاں نہیں فرمایا گیا, کیوں؟ تعلیم دی گئی کہ صاحب اگر آپ تفسیر قرآن بالقرآن سے چیک کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا, آیت میں بھی ثابت ہو رہا ہے کہ ایسا نہیں کہ بے علم ہے, نہیں, علم والے ہیں مگر جھٹلا رہے ہیں, انجان پر رہے ہیں کہ ہمیں نہیں پتہ صاحب. ہلکا لفظ استعمال کیا, ہلکا لفظ, کیوں؟ یہ مقام ہے ان کی بات کو نقل کرنے کا. جی چل آپ دیکھتے چلے جائے, جہاں بھی اللہ تعالیٰ نے کفرو کہا ہے نا, وہ بھی پاس کا صیغہ ہے, ایک عام بات. کذبو بھی کہا, عام بات, مگر یہاں ان کے بارے میں ایک اسٹیٹمنٹ بیان کرنا تھا. جی ان کا اللہ تعالیٰ ایک اسٹیٹمنٹ کوٹ کر رہے ہیں ہمارے ساتھ, ان کی ایک بات کو ہمارے ساتھ یہاں شیئر کیا جا رہا ہے. اسی لیے یہاں ایک ہلکا لفظ استعمال کیا گیا, لا یعلمون, جو جانتے نہیں, جو انجان ہے, حالانکہ ایسے ہے نہیں. آئی اس کی دلیل تفسیر قرآن بالقرآن سے, بار بار کہا ہے پھر دہراتا ہوں, اخلاقیات مینرز جو ہم نے سیکھنے ہیں میرے محترم. سورہ تحریم کی طرف چلتے ہیں, سورہ نمبر 66 ہے میرے محترم جی, اور آیت نمبر الحمدللہ بتاتے ہیں آپ کو, الحمدللہ آیت نمبر 3 ہے میرے محترم. وَإِذْ أَسَرَّ النَّبِيُّ إِلَىٰ بَعْضِ أَزْوَاجِهِ حَدِيثًا, اور جب میری حبیب میرے آقا سرور کائنات فدا ہو بی ام نفسی صلی اللہ علیہ وسلم نے جی کچھ راز کی بات بتائی اپنی بعض گھر والیوں کو. فَلَمَّا نَبَّأَتْ بِهِ, پھر جب ان میں سے کسی ایک نے اس کو اس راز کو بتا دیا, راز کو فاش کر دیا, وَأَظْهَرَهُ اللَّهُ عَلَيْهِ, اور اللہ تعالیٰ نے اس بات کے بارے میں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دیا جی کہ فلاں فلاں آپ کی گھر والی سے یہ بات ہو چکی ہے, انہوں نے آپ کی وہ راز کے بعد لوگوں کو آگے بتا دی. اب آپ آئے اپنی گھر والی کے پاس, قرآن نے نہیں بتایا کہ وہ کون ہے جی, نام کسی کا نہیں ہے, مگر ہمارے مسلمانوں کو سب پتہ چل گیا, یہ بھی پتہ چل گیا کہ کون سے راز کی بات بتائی تھی, یہ بھی پتہ چل گیا ہم مسلمانوں کو. کیا کمال ہے, اللہ تعالیٰ پردہ پوشی فرما رہے ہیں, نہیں بتا رہے کون سی بات, مگر ہمارے مفسرین اور مسلمانوں کو سب پتہ ہے صاحب جی, سب پتہ ہے کون سی بات بتائی تھی اور کس کو بتائی تھی اور کس نے کیا کہا, تمام باتیں سب پتہ ہیں مسلمانوں کو روایات کے ذریعے سے. جو اصل پیغام تھا وہ تو لیا نہیں. بارہ پیغام کیا ہے, جب اللہ تعالیٰ ان سے جب میری حبیب صاحب ان سے بات کریں تو کیا فرمایا جائے, دیکھیں, عرف بعضه واعرض عن بعض, آپ نے اس بات کا تذکرہ کیا, کچھ کا تذکرہ کیا اور کچھ کا تذکرہ نہیں کیا. یہ ہے اخلاقیات جی, یعنی آپ نے کسی کو کوئی بات بتائی اور اس نے انجانے میں کسی کو آگے کہہ دیا, اب جب آپ اس اپنے اس دوست سے یا جس کو آپ نے رات بتایا تھا, دوستی ہو گئی یقیناً قریب انسان,
یہاں تعلیم ہے کہ آپ جب اس کا مؤاخذہ کریں تو آپ اعوذ باللہ ڈیٹیل میں مت ان کو مؤاخذہ کریں، بیکوز آپ ان کو رسوا کریں گے اس طریقے سے، ایسا مت کریں. بس فرمایا ایک بات کا تذکرہ، اشارہ دے دیجئے کہ صاحب یہ ہو گیا. اب ڈیٹیل میں جانے کی ضرورت نہیں کہ آپ نے یہ کہا اور یہ کہا اور یہ کہا اور یہ کہا اور یہ رویہ صحیح نہیں ہے محبت کرنے والوں کے ساتھ. نا پھر کیا فرق رہا محبت کرنے والے اور دشمن میں؟ دشمن گنواتے ہیں سب باتیں کہ آپ نے یہ کہا تھا اور یہ کہا تھا، دشمنی دکھا رہا ہے. اب آپ محبت کا دعویٰ بھی کر رہے ہیں اور وہی رویہ کر رہے ہیں دشمن جو کرتے ہیں، نا نہیں ہے. نا محبت کرنے والا بس اشارہ دیتا ہے، شرمندہ نہیں کرنا نا اس کو سامنے والے کو، بائی مسٹیک ہو گیا ٹھیک. اب شرمندہ نہیں کریں اس کو کہ صاحب آپ نے دیکھ کے راز کا ہمارا خیال نہیں کیا میاں، اور آپ نے لوگوں کو بتاتے پھر رہے اور یہ کرتے پھر رہے ہو، نا اشارہ دے دیجیے. یہ قرآن کی تعلیم، عرف بعضہ، کچھ بات کا تذکرہ کیا، وعرض عن، اور کچھ بات کا تذکرہ نہیں کیا. ان کو ڈیگریڈ تو نہیں کرنا نا، معاذ اللہ ڈیگریڈ نہیں کرنا، بس یہی ہم نے میسج لینا ہے. وہی بات یہاں آ رہی ہے میرے محترم، لا یعلمون کہ ایک اللہ تعالی بتا رہے کہ آپ ہلکی سی بات کریے نا سب، اگر ہلکے لفظ سے اپنا مدعا اور اپنا مقصد پورا ہو رہا ہے تو اے نفس کافی ہے. اسی لیے الحمدللہ، انشاءاللہ آپ دعا فرمائیں، الحمدللہ آپ کی دعاؤں سے الحمدللہ ہم انگلش کا ترجمہ بھی شروع کر دیا ہے قرآن کا الحمدللہ. اس میں یہی میں کر رہا ہوں الحمدللہ کہ ہم ہلکے الفاظ استعمال کر رہے ہیں، ہلکا لفظ جی، جیسے بتائیں گے انشاءاللہ آپ کو. بہرحال تو بھائی اگر ایک ہلکا لفظ بھی ہے اور اس کو استعمال کرنے سے الحمدللہ آیت کا مفہوم الحمدللہ بہتر ہو رہا ہے اور ہمارا اللہ تعالیٰ کا مقصد گائیڈنس کرنے کا وہ پورا ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، مگر اس کا خیال نہ کیا گیا. نا ترجمے اتنے سخت الفاظ استعمال کیے گئے میرے محترم، اعوذ بالله، اردو میں بھی انگلش میں بھی. ابھی انگلش کی اب ترجمہ کیا جا رہا ہے تو عجیب یقین عجیب عجیب بات سامنے آ رہی ہیں، جملے قرآن کے، جملے قرآن کے ان کا تذکرہ ہی نہیں ہے، ڈیلیٹ کر دیا گیا. جی سورہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم فداہ بی امی و نفسی، اس میں انہوں نے یقین مانی ایک لائن مبارک آیت کے اس کا تذکرہ ہی نہیں کیا. کیوں؟ بیکوز قتل لغات گری کو جو ثابت کرنا ہے فار ایور، اس کو انہوں نے ڈیلیٹ کر دیا، تذکرے نہیں کہ اس کا ترجمہ نہیں. جی اور بہت کچھ نظر آیا میرے محترم، کوئی ہم قرآن پہ عمل کریں گے، قرآن نے بتایا. یعنی مثال کے طور پر میرے محترم دیکھ، اللہ تعالیٰ نے فرعون کے بارے میں کیا سرکش ہو گئے، ختم، کافی ہے. کچھ اور بھی تو کہا جا سکتا تھا نا، ابھی کون ہے جو خدائی کا دعویٰ کر رہا ہے سب قرآن میں، انا ربکم الاعلى، جی الوہیت کا، ما علمت لکم من الہ غیری، الوہیت کا دعویٰ کر رہا ہے، ربوبیت کا دعویٰ کر رہا ہے، ظلم و ستم کے تمام اعوذ باللہ تمام اس نے جی حدیں پار کر دی ہیں اس کے باوجود. اللہ فرمائے انہ طغى، سرکش نہیں کہا، کوئی ابیوزنگ ورڈ استعمال نہیں کیا. تب یہ تو قرآن کی عظمت ہے، ادب کی کتاب ہے میری محترم، یہ اللہ کی تعلیم ہے کہ ادب سیکھیے، ادب بھی گفتگو. اور ہمیں کہا اگر روایات سے گالیاں دیجیے صاحب، گالیاں دیجیے، خوب گالی دیجیے. دیکھا آپ، اب بتائیے گالی دینا یہ ایک مینرز اور گڈ بہیو مانا جاتا ہے، خلق عظیم کے پہچان ہے گالیاں دینا.
آج دین کے نام پہ گالیاں دی جاتی ہیں، یہ کمال ہے دیکھے مسلمانوں کو، اسی پہ دل دکھتا ہے صاحب. اگر آپ کو گالیاں دینی دیجیے، مگر کہ میں دے رہا ہوں، مگر گالیاں دینا، گندی الفاظ، گندی باتیں کرنا، ان دی نیم آف قرآن، ان دی نیم آف اللہ، ان دی نیم آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، فداہ ابی امی و نفسی، ایسا نہیں کرنا چاہیے. بس اگر وہ ثابت کرنا ہے نا، منبر رسول پہ بیٹھے ہیں، لوگوں کو گالیاں دے رہے ہیں، اور بتا رہے صاحب میں نبی بھی گالی دیتے تھے، اللہ تعالیٰ بھی گالیاں دیتے ہیں، بہت خوب. تو پھر دین کی، پھر اخلاقیات کی کیا ضرورت ہے؟ کس اخلاقیات کی بات کریں پھر ہم؟ دیکھا آپ نے کتنا المیہ ہے. اسی میں معتم، اگر ممکن ہو، مدعا مقصد ہمارا پورا ہو رہا ہے جی، مثال کے طور پر دیکھیے، آپ کو کسی نے، آپ نے کسی کو ٹائم دیا ملاقات کا، لیکن انہوں نے بھی دیا، آپ نے بھی دیا، ٹھیک ہے. اب وہ صاحب دیر میں آئے، تو اس کے بجائے کہ آپ کہیں کہ آپ کیوں دیر میں آئے، میں آپ کا ایک گھنٹے سے انتظار کر رہا ہوں، آپ کہیں میں جلدی آ گیا تھا، کام مجھے کہیں کچھ قریب میں کام تھا تو میں جلدی آ گیا تھا. مت احساس دلائیے اس کو کہ آپ دیر میں آئے ہیں، شرمندہ مت کریے اس کو. اب آپ یہ اگر کہہ دیں گے کہ میں جلدی آ گیا، تو سمجھ جائے گا نا وہ، یہی ہے محبت، یہ سیکھ لیں ہم میرے محترم. مثال کے طور پر آپ گھر پہنچے، کھانا آپ کے سامنے آیا، اس میں نمک نہیں ہے، آپ نے اندازہ لگا لیا، تو آپ یہ نہیں کہیں کہ صاحب وہ نمک نہیں ہے آپ کے کھانے میں، آپ کہیں ذرا نمک لے آئیے، آج مجھے نمک زیادہ کھانے کی خواہش ہو رہی ہے، اپنے اوپر رکھیے، خود چکیں گے، ان کو پتہ چلے گا ارے پوری نمک نہیں تھی اس میں. ہم جانتے ہیں میرے محترم جی، ہر بات کو ہم پوزیٹو طریقے سے بیان کر سکتے ہیں، یہی ہم نے سیکھنا ہے میرے محترم جی. آپ نے وعدہ کیا کہ آتے ہوئے میں فلاں چیز آپ کے لیے لاؤں گا، آپ بھول گئے. اب سامنے والے انسان کو کیا چاہیے کہ کہے، جلدی میں تھے شاید اس نے، آپ جلدی میں تھے، آج رہ گیا کر لے آئیے، آپ جلدی میں تھے. کور کر رہا ہے مجھے وہ انسان، حالانکہ میں جلدی میں نہیں تھا، بھول گیا، لیکن وہ مجھے کور کر رہا ہے محبت اور پیار سے کہہ کر کہ آپ جلدی سے، جلدی میں تھے، اس نے آپ کے ذہن سے نکل گیا ہوگا، کوئی بات نہیں کر لے آئیے. میرے محترم، اگر اس طریقے سے ہم ایک دوسرے کو اکومیڈیٹ کریں گے، کتنا اچھا لگے گا میرے محترم، کتنا پرسکون ہوگی ہماری زندگی. آج تو ہم تلاش کرتے ہیں کہ سامنے والے کو جملے کیسے فٹ کرنے ہیں تاکہ بیچارہ سامنے والا جل بھن جائے، اعوذ باللہ، ایسے ٹیز کرنا ہے اس کو تاکہ وہ جل اٹھے، اعوذ باللہ. یہ مسلمان ہیں، جملے تلاش کرتے ہیں، ایسا کوئی جملہ بولوں تاکہ اس کو سامنے والا جل بھن جائے، وہ اس کباب سمجھتے ہیں اپنا. شیطانی رویے ہیں میرے محترم، شیطانی رویے. مطلوب قرآن انسان کا رویہ یہ نہیں ہوتا. محبت یہ لا یعلمون، کتنی پیارا انداز، ہم کو بھی اسی کو اختیار کرنا چاہیے. اچھا اب آئیے، لولا، لولا بتایا آپ کو، یہ لولا جو ہے میرے محترم، اصل میں لولا استعمال ہوتا ہے جی از حرف شرط جی، حرف شرط کی شکل میں، اور اصل میں اس کا مطلب ہے اگر نہ،
اگر نہیں جی اگر نہیں اگر نہیں لو اگر لا نہیں اگر نہیں میرے محترم اچھا اور لولا حرف شر بھی استعمال ہوتا ہے جی جیسے ہم کہتے ہیں لولا الہواء لہلک الناس اگر ہوا نہ ہوتی تو لوگ ہلاک ہو جاتے معاذ اللہ اس کو حرف امتناع الامتناع بھی کہتے ہیں بہرحال اور لولا میرے محترم آتا ہے بعض دفعہ میرے محترم کہاں آتا ہے یہ دیکھیے بتاتے ہیں آپ کو سورہ القلم کی طرف آتے ہیں لولا کے ایک سے زیادہ مفہوم آتا ہے بہرحال مگر پہلے ہم سورہ یوسف کی طرف آتے ہیں میرے محترم وہاں سے آپ کو ایک بات بتاتا ہوں پھر آگے چلتے ہیں سورہ یوسف جی یہاں دیکھیے فرمایا وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا لَوْلَا أَنْ رَأَى بُرْهَانَ رَبِّ آیت نمبر ہے 24 آیت نمبر 24 ہے میرے محترم اور یقیناً اس نے ارادہ کیا برائی کا اور جناب یوسف علیہ السلام نے ارادہ کیا اس کو دھکا دینے کا لولا اگر ارآ تو لولا کا مطلب یہاں میرے محترم اگر نہ دیکھتے اپنے رب کا برہان لولا کا ایک مطلب یہ بھی ہے لولا کا مطلب اور کے میننگ میں بھی آتا ہے میرے محترم تو اصل میں لولا یہ ترغیب کے لیے ہوتا ہے جس طریقے سے الحمدللہ جو آیت ہم پڑھتے ہیں سورہ الاعراف کی یہ دیکھیے ہے اسلوب وقالوا الحمد للہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ الاعراف میرے محترم 43 وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله اگر اللہ تعالی میں ہدایت عطا نہ فرماتے اگر عطا نہ فرماتے تو یہاں لولا کا مطلب یہاں جو آ رہا اس آیت میں یہ تحضیر ترغیب ہے یعنی ایسا کیوں نہیں ہوا جس عربی میں ہم کہتے ہیں لولا اجتہدت تھا آپ نے کیوں نہیں محنت کری لولا اجتہدت آپ نے کیوں نہ محنت کری ٹھیک ہے اچھا یہاں بھی میرے محترم یہ تحدید ہے کیوں نہ اللہ تعالی ہم سے ہم کلام ہوتے او یا تأتینا آیا یا ہم کو کوئی نشانی ہمارے پاس آتی یہ دیکھیں تو یہ حرف تحدید یعنی ترغیب ہے یعنی یہ کسی کام کو کرنے پہ آمادہ کرنا یہ ہے تحضیر اس کا حبہ آتا ہے نا ولا يحض على طعام المسكين اور وہ ترغیب نہیں دیتا تو یہاں لولا یہ حرف تحضیر و ترغیب یعنی یہ کیوں نہیں ایسا ہوا یہ اللہ تعالی سے کہہ رہے ہیں یہ لوگ کہ کیوں نہیں اللہ تعالی نے جی کیوں نہیں اللہ تعالی ہم سے ہم کلام ہوئے یا ہم پر کوئی نشانی ہمارے پاس آئی ترغیب یعنی اللہ تعالی سے مطالبہ کر رہے ہیں یہ اللہ تعالی سے مطالبہ کر رہے ہیں ٹھیک اس پہ ہم رکیں گے بیکوز یہ جو مطالبہ ہے میرے محترم ان کا اس میں صداقت ہے یا نہیں ہے جی بتائیں گے یہ نشانیوں کا مطالبہ کون کرتا ہے میرے محترم جی صاحب ایمان کون ہوتا ہے اور نشانیوں کا مطالبہ کون کرتا ہے کتنی نشانیوں کا مطالبہ کیا ہے میرے محترم اور کس نے کیا ہے یہ انشاءاللہ کل آپ کو بتاؤں گا قرآن کریم کی آیات سے بس اتنا سمجھ لیجئے میرے محترم یہ مطالبہ کیا آپ کو لگ رہا ہے
کون مطالبہ کر سکتا ہے کہ ہم سے اللہ تعالی ہم کلام کیوں نہیں ہو رہے، یا کوئی نشانی ہمارے پاس کیوں نہیں آ رہی؟ اس ان کے مطالبے سے ثابت ہو رہا ہے کہ یہ با علم ہیں، با علم ہیں. جی یہ بے علم نہیں ہے. اگر یہ بے علم ہوتے تو وہ کہتے کہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں کچھ بتائیے، اسلام کے بارے میں کچھ بتائیے، دین الہی کے بارے میں کچھ بتائیے. مگر ہمیشہ یہ نشانیوں کا مطالبہ ہے. جی اللہ تعالیٰ کا ہم سے ہم کلام ہونا یہ بھی ایک نشانی ہے میرے محترم، جی یہ بھی ایک نشانی ہے. تو اصل مسئلہ کہ نشانیوں کا مطالبہ کون کرتا ہے اور کن کن نشانیوں کا مطالبہ کیا گیا ہے قرآن میں، اور اس کا اصل مقصد کیا ہے میرے محترم، بیان کریں گے قرآن کریم کی آیات سے. اور کلمہ یکلم، کلمہ کا مطلب بھی بتائیں گے انشاءاللہ آپ کو، آپ حیران رہیں گے اس کا کیا مطلب ہے عربی زبان میں انشاءاللہ. جی جی بہت پیاری بات آ رہی ہے انشاءاللہ، کر اللہ چاہا اس کو آپ کے ساتھ مزید بیان کریں گے. اللہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.